बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ। नाज़रीन, 5 अगस्त के एहतजाज के हवाले से कप्तान ने अडयाला जेल से क्या बड़ा हुक्म जारी किया है और उन्होंने क्या नया यारकर मारा है कि जिसके बाद शहबाज हुकूमत पर लर्जा तारी है। दूसरी तरफ पीटीआई के जो मरकज़ी सेक्रेटरी इत्तलात हैं शेख वकास अकरम, उनकी तरफ से जो दो टोक वजाहत आ गई है कि इमरान खान के साहिबजादों कासिम और सुलेमान का पाकिस्तान का दौरा मुलतवी या मनसूख होने का नून लीगी वज़रा का और नून लीगी पटवारी यूट्यूबर्स का और मेन स्ट्रीम मीडिया का जो झूठ है वो भी बेनकाब हो गया है। और अब ये सब मुंह छुपाते फिर रहे हैं, खसियानी बिल्ली की तरह खंबा नोच रहे हैं। इस हवाले से क्या अपडेट्स हैं और शहबाज हुकूमत घबराई हुई क्यों है, ये सारी तफसील आज की इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे। नाज़रीन, इमरान खान और इस्टेब्लिशमेंट में बर्फ़ पिघलने की खबर सबसे पहले हमने आपको दी थी, अब इसकी मज़ीद तस्दीक भी हो गई है और इस मुफाहमत का असर है कि पीटीआई के जो रूपोश रहनुमा हैं, 3 रूपोश रहनुमा, उनमें मियां हम्माद अजहर मंजर आम पर आ चुके हैं और पेशावर हाई कोर्ट से राहदारी जमानत हासिल करके अपने तमाम केसेस में वो मुतलका अदालतों में पेश होने जा रहे हैं और अपनी सियासत को लाहौर से गर्म करके वो पूरा जो बस्ती पंजाब है, सेंट्रल पंजाब, जिसमें फैसलाबाद भी शामिल है और शहर भी शामिल है बड़े बड़े, वहाँ वो एक बार फिर राय आमा को मुतहर्रिक करने के मिशन पर निकलने वाले हैं। उनको लाहौर के हवाले से क्या टास्क दिया गया है और बाकी पंजाब के हवाले से क्या टास्क दिया गया है, ये खबरें भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। हम्माद अजहर के साथ साथ अब मियां असलम इकबाल और मुराद सईद को भी मंजर आम पर आने का कह दिया गया है। इस हवाले से 5 अगस्त को क्या बड़ा धमाका मुतवक्के है, मुराद सईद को क्या बड़ा टास्क मिलने वाला है, ये सारी ब्रेकिंग न्यूज़ भी आज की इसी वीडियो में शामिल हैं। नाजरीन, हमारे पुराने नाजरीन को याद होगा कि 8 खरब डॉलर के शुगर स्कैंडल की खबर सबसे पहले हमने ही आपको दी थी। इसमें से 5 खरब रुपए की लूट मार की तस्दीक अब हो गई है। बड़ी खबर हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं नाजरीन कि 8 खरब डॉलर के बड़े शुगर स्कैंडल की जो खबर आपके इस छोटे से चैनल ने सबसे पहले दी थी, उसमें से 5 खरब डॉलर की तस्दीक सरकार की तरफ से हो गई है और ये तस्दीक हुई है जो कौमी असम्बली की स्टैंडिंग कमेटी है, जो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की स्टैंडिंग कमेटी है और जिसके चेयरमैन इमरान खान के जांबाज खिलाड़ी हैं जुनैद अकबर खान। वहाँ ये सारी ये तफसील सामने आई है। इस हवाले से ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान और नेशनल बैंक ने कितने कितने खरब रुपए के डाकों की तफसील कौमी असम्बली की पब्लिक अकाउंट्स कमेटी को बताई है, ये आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। बड़ी खबर है नाज़रीन, किस तरीके से जो मेन स्ट्रीम मीडिया है, जो बिकाऊ मीडिया है, वो खामोश था, जो आवाम के जेब पर 50 से 70 रुपए फी किलो 25 करोड़ आवाम की जेब पर डाका डाला जा रहा था। ये आपका यही चैनल है जिसने सबसे पहले इस बड़े और खौफनाक डाके की तफसील बताई और इसके अलावा भी जो वारदातें पहले चीनी एक्सपोर्ट की गई फिर इंपोर्ट की गई, उसका मकसद कीमतें बढ़ाना था। ये सारा ड्रामा कीमतें बढ़ाने के लिए किया गया और फिर कीमतें बढ़ाकर कितने खरब रुपए का डाका डाला गया है, अब खुद ऑडिटर जनरल भी बोल पड़े हैं। नाज़रीन, वीडियो की तफसील में जाने से पहले हम अपने नए आने वाले दोस्तों को ये याद दिलाना चाहते हैं कि ये चैनल आपका अपना है, क्योंकि ये आपके मिशन पर कारबंद है, 25 करोड़ आवाम के मिशन पर कारबंद है और कप्तान के मिशन पर कारबंद है। इसलिए आप जिन दोस्तों ने अभी तक इसे सब्सक्राइब नहीं किया, फौरी तौर पर इसे सब्सक्राइब भी करें और घंटी का निशान भी दबा दें ताकि हमारी नई आने वाली ऐसी ही एक्सक्लूसिव और रिसर्च बेस्ड वीडियोस आपको बर वक्त मिलती रहें और कोई अहम वीडियो आपकी नज़रों में आने से रह न जाए।
नाज़रीन, अगर ये वीडियो आपको पसंद है या हमारी टाइमलाइन पर मौजूद कोई भी वीडियो आपको अच्छी लगे तो आप इसे दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि हमारा ये जो मिशन है, हमारा जो ये काम है, ये चिराग से चिराग जलाने वाली बात है। आप इन वीडियोस को शेयर करेंगे अपने दोस्तों के साथ और आपके दोस्त आगे अपने दोस्तों के साथ शेयर करेंगे तो ये चिराग से चिराग जलता जाएगा और फिर रोशनी हर सू फैल जाएगी। नाज़रीन, ये खबर सबसे पहले हमने आपको दी थी कि मुल्क में शदीद बारिशों और सैलाबी सूरत हाल की वजह से इमरान खान ने 5 अगस्त को पेशावर से इस्लामाबाद तक जो बड़े एहतजाजी मार्च का प्रोग्राम बनाया गया था उसे ख़त्म करने का हुक्म दे दिया है। अब इसकी तस्दीक भी हो गई है। इसलिए अब 5 अगस्त को मुल्क भर में पीटीआई एहतजाजी मुजाहरे करेगी। हर ज़िले में, हर तहसील में, हर शहर में, हर कस्बे में एहतजाजी मुजाहरे किए जाएंगे। नया हुक्मनामा ये जारी किया गया है पीटीआई क़यादत की तरफ से। इसके साथ साथ हर एमएनए, हर एमपीए और हर टिकट होल्डर को ये कह दिया गया है कि वो अपने एहतजाजी मुजाहरे की वीडियो बनाकर रिकॉर्ड करके पीटीआई के जो हेड क्वार्टर है इस्लामाबाद में और जो ओवरसीज हेड क्वार्टर है वो दोनों को भिजवाएं, जहां इन वीडियोस का तफसीली तज्जिया करके हल्कावार और ज़िलावार एक रिपोर्ट तैयार की जाएगी और फिर ये रिपोर्ट अडयाला जेल में इमरान खान को पहुंचाई जाएगी। हो सकता है उस वक्त तक वो अडयाला जेल में न हो, कहीं और हो, या जो नई सेंट्रल जेल बन रही है इस्लामाबाद में वहाँ हो, या फिर वो शायद रिहाई पा चुके हों। इस हवाले से यकीन से कुछ नहीं कहा जा सकता, क्योंकि हर 24 घंटे के बाद बड़ी बड़ी डेवलपमेंट सामने आ रही हैं और 5 अगस्त तक ये डेवलपमेंट सामने आती रहेंगी। नाज़रीन, 5 अगस्त के बाद पूरे मुल्क में पीटीआई अपनी तंजीमी सरगर्मियां और मीटिंग्स नए जोश व जज्बे से शुरू करने जा रही है और इस बार इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से वो सख्ती नहीं होगी जो पहले होती रही है। इसकी कुछ वजूहात हैं जो आज की इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे। पंजाब के हवाले से मियां हम्माद अजहर और मियां असलम इकबाल को खसूसी टास्क दिया जा रहा है, जबकि खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से मुराद सईद, जुनेद अकबर खान और आजम सवाती को अहम जिम्मेदारियां सौंपी जा रही हैं, ऐसा कहना है ज़राए का। नाज़रीन, इमरान खान के साहिबजादों कासिम खान और सुलेमान ईसा खान का पाकिस्तान का दौरा मुलतवी होने का दावा करके नून लीग के वुज़रा, मीडिया और यूट्यूबर्स ने बहुत शोर मचाया। हत्ता के मुजीबुर रहमान शामी जैसे सीनियर अखबार नवीसों के ज़रिए भी ये खबर ब्रेक करवाई गई, लेकिन अब पीटीआई के मरकज़ी सेक्रेटरी इत्तलाआत शेख वक्कास अकरम ने दो टोक वजाहत जारी कर दी है कि दौरा मुलतवी होने की खबर झूठी है और दोनों जो मुजाहिद हैं पीटीआई के और खान के साहिबजादे हैं वो जल्द पाकिस्तान आ रहे हैं। ज़राए का नाज़रीन दावा है कि कासम और सुलेमान अपने साथ इंटरनेशनल मीडिया का एक बड़ा वफद भी साथ ला रहे हैं और तनहा नहीं आ रहे, इसलिए हुकूमत सख्त परेशान है। फॉर्म 47 की हुकूमत कि इसने जो एक तासुर कायम कर रखा था आलमी सतह पर वो टूटने जा रहा है, क्योंकि ये जो इंटरनेशनल मीडिया के लोग हैं ये वापस जाकर अपनी मर्जी से खबरें बनाएंगे और जारी करेंगे। ये इस हुकूमत की डिक्टेशन पर नहीं चलेंगे। इस नई हुकूमत से अब कैसे जान छुड़वाई जाए शहबाज सरकार, इस नई मुसीबत से अब कैसे जान छुड़वाई जाए शहबाज सरकार सख्त परेशान है। ज़राए का दावा है नाजरीन कि इस्टेब्लिशमेंट ने इस हवाले से ग्रीन सिग्नल दे दिया है कि उन्हें कासम और सुलेमान के पाकिस्तान के दौरे से कोई मसला नहीं है, इसलिए वो आ भी सकते हैं और इमरान खान से मिल भी सकते हैं और इस दौरान वो इंटरनेशनल मीडिया को अपने साथ ला भी सकते हैं। नाज़रीन, कासम और सुलेमान न सिर्फ पाकिस्तान आएंगे बल्कि इमरान खान के साथ उनकी तफसीली मुलाकात भी होगी और ज़राए का दावा है कि दोनों बेटे अमेरिका में जो अहम तरीन मुलाकातें करके आ रहे हैं
وہ ان کی تفصیل سے بھی کپتان کو آگاہ کریں گے اور آئندہ حکمت عملی کے حوالے سے بھی گائیڈ لائن لیں گے کہ جو ملک کے اندر اور ملک کے باہر پی ٹی آئی کے بیانیے کو اب مزید کس طرح سے آگے بڑھانا ہے۔ ذرائع کا ناظرین دعویٰ ہے کہ قاسم اور سلیمان کی امریکہ میں آن دا ریکارڈ ملاقاتوں کے ساتھ ساتھ بہت سی آف دا ریکارڈ ملاقاتیں بھی ہوئی ہیں اور اس حوالے سے بڑی اہم پیش رفت ہو چکی ہے، اور عمران خان اگلے 5 سے 6 ہفتوں کے دوران تمام کیسز میں ضمانتیں ملنے کی وجہ سے جیل سے باہر آ سکتے ہیں، ایسا کہنا ہے ذرائع کا۔ لیکن اس تمام کا انحصار جو اس بڑی جو یہ دھماکہ کیس پیش رفت ہوگی خان کی رہائی کی، اس کا انحصار اب باپ اور بیٹوں کی ملاقات میں ہونے والی مشاورت اور ڈیولپمنٹ پر ہے کہ کپتان کس حد تک لچک دکھاتا ہے اور عالمی اسٹیبلشمنٹ اور ملکی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ معاملات طے کرنے کے حوالے سے وہ کس حد تک یقین دہانیاں کرواتا ہے اپنی آئندہ سیاست اور اپنی آئندہ حکومت کے حوالے سے۔ ناظرین اب بات کرتے ہیں 8 کھرب روپے کے شوگر اسکینڈل، جسے ہم نے چینی اسکینڈل بھی کہتے ہیں، 8 کھرب روپے کے شوگر اسکینڈل پر۔ ہمارے پرانے ناظرین کو یاد ہوگا ناظرین کہ ریاست پاکستان اور 25 کروڑ عوام کی جیبوں پر ڈالے جانے والے، بلکہ ڈالے جا رہے کہیں کیونکہ یہ اس وقت بھی ڈالا جا رہا ہے جب آپ یہ ویڈیو سن رہے ہیں، کھربوں روپے کے اس ڈاکے کی خبر سب سے پہلے آپ کے اسی چھوٹے سے چینل نے دی تھی۔ پرانے ہمارے ناظرین جانتے ہوں گے کہ جب ہمارے یوٹیوبرز بھی خاموش تھے، ہماری حکومت بھی خاموش تھی، ہمارا مین اسٹریم میڈیا بھی چپ تھا، تو یہ آپ کا واحد چینل ہے جس نے یہ خبر بریک کی تھی کہ یہ جو چند ارب روپے کا اسکینڈل نہیں ہے، یہ کھربوں روپے کے ڈاکے کا ایشو ہے۔ اور اب یہ تصدیق آڈیٹر جنرل آف پاکستان نے بھی کر دی ہے اور نیشنل بینک آف پاکستان نے بھی کر دی ہے۔ اور یہ تصدیق کس طریقے سے ممکن ہوئی، یہ خبر بھی آپ کے اسی چھوٹے سے چینل نے سب سے پہلے دی تھی کہ یہ جو عمران خان کا سپاہی ہے جنید اکبر خان، جس کو عمران خان نے بڑے دباؤ کے باوجود اس عہدے سے نہیں ہٹایا تھا، جب پی ٹی آئی کے اندر سے بھی جو نون لیگ کے پے رول پر موجود ہیں لوگ، انہوں نے یہ مطالبہ شروع کر دیا تھا کہ جنید اکبر خان سے ایک عہدہ واپس لیا جائے، یا وہ خیبر پختونخوا پی ٹی آئی کے صدر رہیں، صوبائی صدر، یا وہ چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹی رہیں قومی اسمبلی کے۔ تو اس وقت عمران خان نے کہہ دیا تھا کہ وہ ایک عہدہ چھوڑ سکتے ہیں لیکن اپنی مرضی سے، میں انہیں مجبور نہیں کروں گا، میں انہیں اختیار دیتا ہوں کہ وہ چاہے دونوں عہدے رکھنے ہیں تو دونوں رکھیں، اگر کوئی ایک چھوڑنا ہے تو کوئی ایک چھوڑ دیں، میں یہ تمام فیصلہ ان پر چھوڑتا ہوں۔ یعنی کسی اپنے کارکن پر اعتماد کی یہ انتہا ہے، اور جنید اکبر خان نے بھی اس اعتماد کو اب ٹھیس نہیں پہنچائی، کیونکہ ذرائع کا کہنا ہے کہ انہیں اربوں روپے کی پیشکشیں ہوئی کہ وہ یہ چینی اسکینڈل کی جو اپنے انکوائری ہے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں یہ شروع نہ کریں، کیونکہ وہاں پر تمام ریکارڈ پیش کرنا پڑتا ہے، تمام جو ملکی سطح کی سرکردہ بیوروکریٹس ہیں انہیں آ کر بیان دینا پڑتا ہے، اور وہ سارا پروسیس وہ کر رہے ہیں۔ اور آپ کے اسی چینل نے آپ کو سب سے پہلے بتایا تھا کہ یہ جو ایکٹیویٹی ہو رہی ہے اس کی خود اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے بھی سرپرستی حاصل ہے، اور یہ جو چینی اسکینڈل کو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی نے اٹھایا ہوا ہے، اس کی انکوائری کر رہی ہے، اس میں عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ ایک پیج پر ہیں۔ اور اب اس کی تصدیق یہ ہو گئی ہے کہ پہلے نیشنل بینک نے یہ آ کر یہ سمجھ لے کہ رپورٹ جمع کروائی کہ جناب جو شوگر ملز ہیں وہ 190 ارب یعنی 2 کھرب روپے کے قرضے جو ہیں وہ ہڑپ کر چکی ہیں، جو نامناسب ضمانتوں پر دیے گئے، اور ان 190 ارب روپے کی وصولی اب بظاہر ناممکن نظر آ رہی ہے۔ یعنی 2 کھرب روپے تو یہ نیشنل بینک سے لے کر کھا گئے ہیں شوگر کارٹل والے، اور اب جو آڈیٹر جنرل آف پاکستان ہیں انہوں نے بھی اسی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں آ کر یہ بیان دیا ہے، یہ گواہی دی ہے
کہ چینی کی قیمتوں میں 50 سے 70 روپے فی کلو ناجائز اضافہ کر کے شوگر ملز مالکان اور شوگر اسٹاکسٹ 300 ارب یعنی 3 خرب روپے کا زائد منافع کما چکے ہیں. یعنی یہ وہ ڈاکہ ہے جو 25 کروڑ عوام کی جیبوں پر ڈالا گیا ہے. جو ہم نے آپ کو 8 خرب کا اسکینڈل بتایا تھا ناظرین، یہ آپ نے اس میں سے 5 خرب کی تو نوید خود حکومت کی اپنی زبان سے سن لی. حکومت کے جو سرکردہ عہدیداران ہیں، یعنی نیشنل بینک سرکاری بینک ہے، اس کی اتھارٹی سے، اور اب آڈیٹر جنرل آف پاکستان کے اپنے منہ سے سن لیا ہے. انہوں نے یہ تفصیل قومی اسمبلی کی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین جنید اکبر خان کی زیر صدارت اجلاس کو بتائی ہے. اور اب چونکہ یہ آفیشیلی 2 فگرز آ گئی ہیں، تو اب ہمارے جو یوٹیوبرز ہیں اور جو ہمارا مین اسٹریم میڈیا ہے اور جو ہمارا الیکٹرانک میڈیا ہے، وہ اس ڈاکے کو بڑھا چڑھا کر بیان کر رہا ہے. لیکن جب کوئی نہیں بول رہا تھا تو آپ کے اس چینل نے سب سے پہلے یہ خبر دی تھی. ناظرین، اسی کمیٹی میں نیشنل بینک کی بھی یہ رپورٹ پیش کی جا چکی ہے. ہم بھی آپ کو پہلے بتا چکے ہیں اور بھی اب اخبارات سے بتا رہے ہیں کہ مناسب ضمانتوں کے بغیر شوگر مل سیکٹر کو دیے گئے 190 ارب روپے کے قرضے بھی ڈوب چکے ہیں. یوں 3 خرب اور 2 خرب ملائیں تو 5 خرب کی لوٹ مار تو صرف ان 2 حوالوں سے ہی بنتی ہے. اور جو پچھلے جو پہلے چند ماہ پہلے 7.5 لاکھ ٹن چینی ایکسپورٹ کر کے اور پھر 5 لاکھ ٹن چینی امپورٹ کرنے کی اجازت دے کر شوگر ملز نے مجموعی طور پر حکومت سے اربوں روپے کی جو سبسڈی لی ہے، جو اربوں روپے کے ٹیکسز اور ڈیوٹیاں معاف کروائی ہیں، وہ ایک مزید واردات ہے جو ان 5 خرب کے علاوہ ہے. جبکہ جو اگلا شوگر سیزن شروع ہونے سے پہلے آنے والے جو 4 مہینے ہیں، یعنی جو آنے والے 4 ماہ ہیں، شوگر سیزن تو جا کے نومبر دسمبر میں شروع ہوگا. ابھی اگست، ستمبر، اکتوبر، نومبر، ان 4 مہینوں میں یہ جو 50 سے 70 روپے فی کلو چینی کی قیمت اضافی لے کر یہ ڈاکہ ڈالیں گے 25 کروڑ عوام کی جیبوں پر، یہ بھی مجموعی طور پر 2 سے 3 خرب روپے کا مزید ڈاکہ ہوگا جو ابھی ڈلنا ہے. کیونکہ حکومت کے نمائشی اقدامات کے باوجود جو شوگر ملز ہیں وہ 50 سے 70 روپے فی کلو کا یہ ڈاکہ ڈالنے کا سلسلہ بند کرنے پر تیار نہیں ہیں، اور ڈرامے بازی کرتے ہوئے پورے ملک کی جو تھوک مارکیٹیں ہیں وہاں سے چینی غائب کر دی گئی ہے. یوں ہم اس تمام لوٹ مار کا جو اجتماعی فکر بنائیں تو 5 خرب وہ اور 3 خرب یہ اور مزید اربوں روپے کی وہ جو ڈیوٹیاں اور ٹیکسز معاف کروائے گئے ہیں اور جو سبسڈی لی گئی ہے، وہ سارا ملائیں تو یہ 8 خرب سے بھی اوپر کا یہ ڈاکہ ہے جو صرف 1 سال میں یا چند سالوں میں، پچھلے چند سالوں میں ہو سکتا ہے جو 190 ارب ڈالر نیشنل بینک کو واپس نہیں مل رہے اور جو ایک طریقے سے ڈیڈ قرار دے دیے گئے ہیں، وہ ڈیڈ قرار دینے کا معاملہ اسی سال کا ہو لیکن وہ پچھلے سالوں میں دیے گئے قرضے ہوں. لیکن مجموعی طور پر 5 سے 6 سے 8 خرب روپے کا یہ ڈاکہ صرف 1 سال میں ڈالا گیا ہے. اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں ناظرین. اس سے پہلے گندم کے کاشتکاروں سے 1800 سے 1900 روپے من گندم خرید کر اور پھر اس کی قیمت 2400 سے 2500 روپے من کر کے فلور ملز مافیا اور حکومت کی ملی بھگت سے خربوں روپے کا ایک الگ ڈاکہ ڈالا گیا جس کی مالیت بھی بہت بڑی ہے. کیونکہ جب ہم پورے ملک میں آٹے کی جو استعمال ہے اس کا جب آپ حساب لگائیں گے اور پاکستان میں مجموعی طور پر جو گندم پیدا ہوتی ہے، جب اس کا آپ حساب لگائیں گے کہ فی من کتنے کروڑ یا ارب من پاکستان میں گندم پیدا ہوتی ہے، اور ہر من پر جب 400 سے 500 یا 600 روپے فی من کا یہ ڈاکہ ڈالا جا رہا ہے تو اس کی مجموعی مالیت بھی 8-10 خرب روپے بنتی ہے. تو یہ دیکھیں کہ 10-12 خرب روپے صرف 2 فصلوں میں لوگوں کی جیبوں سے نکالے گئے ہیں. کھاد کی قیمتیں بڑھا کر جو ڈاکہ ڈالا گیا جو اسٹاک کر لیتے ہیں پھر بلیک میں اس کی بلیک مارکیٹنگ کرتے ہیں، وہ الگ ہے. اب خود آڈیٹر جنرل آف پاکستان کی رپورٹ ہے
کہ حکومت نے شہباز شریف کی پہلی وزارت عظمیٰ کے دوران ایک سال میں پاکستان کے عوام کو 2.5 کھرب روپے کی اوور بلنگ کر کے یعنی 250 ارب روپے سے زیادہ کا نقصان پہنچایا ہے بجلی کی مد میں۔ اور جو مفتاح اسماعیل ہیں انہوں نے یہ فگر دی ہے کہ یہ آڈیٹر جنرل کی اپنی رپورٹ ہے، یعنی 2.5 کھرب یہاں سے لوٹے گئے ہیں عوام کی جیبوں سے۔ یہ تمام وارداتیں جو 14-15 کھرب روپے کی ہیں یہ شہباز حکومت کے دور کی بتائی جا رہی ہیں، جو ان کا بطور وزیر اعظم دور حکومت تھا، یہ اس دوران یہ ڈاکہ ڈالا گیا 2.5 ارب روپے کا، یعنی 2.5 کھرب روپے کا، 250 ارب روپے کا بجلی کے سیکٹر میں۔ ناظرین، ان سب ڈاکوں کے باوجود اگر فوج سمجھتی ہے کہ وہ ان لٹیروں کو اقتدار میں رکھ کر عوام کے دل جیت سکتی ہے تو پھر ان کی سادگی پر کیا کہا جا سکتا ہے۔ اس حوالے سے ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ اب یہ بات روز روشن کی طرح ہماری اسٹیبلشمنٹ کی سمجھ میں آ گئی ہے، ان کے سامنے آ گئی ہے کہ اتنے بڑے بڑے خوفناک ڈاکوں کے بعد اگر آپ سمجھیں کہ ڈالر نیچے آئے گا، اگر آپ سمجھیں کہ ملک میں مہنگائی کم ہوگی، اگر آپ سمجھیں کہ پاکستان میں جو کرپشن ہے وہ ختم ہو جائے گی، تو آپ سمجھ لیں کہ ایک شیخ چلی والے خواب دیکھ رہے ہیں۔ ایک واحد حل یہی ہے کہ 40 سال سے آزمائے گئے، 40 سال سے جاری ان ڈاکوں کو بند کیا جائے اور یہ ڈاکے ڈالنے والوں کو بھی بند کیا جائے اور ان سے یہ حکومت واپس لے لی جائے، اور یہ کام جتنی جلدی کیا جائے اسے اتنا ہی بہتر ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔